میرے پاک پروردگار میرے رحمان رب کا شکر مجھ پر اور آپ پر لازم، اس رب کا شکر کریں کہ اس نے اپنی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کی تکمیل مجھ پر اور آپ پر اسلام کے انعام کی شکل میں کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیا، اس امت کا فرد جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں خود خیر امتن کہہ کر پکارا، امتن وسطن کہہ کر پکارا، اس امت کا فرد بنا دیا اس نے مجھ کو اور آپ کو، جس کو میدان حشر میں شافی محشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی، اس امت کا فرد بنا دیا جس کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی نصیب ہوگا، جس نے ایک بار پی لیا اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی، اور جو محروم رہ گیا اس کی پیاس کبھی نہیں بجھے گی۔ اللہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حقدار اور آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینے والا خوش نصیب بنا دینا، اس رب کا احسان، اس کا انعام، اس کا شکر کریں کہ اس نے ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا کہ جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے امید ہے کہ دو تہائی جنتی میری امت ہی میں سے ہوں گے۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہ ہمیں انہی خوش نصیبوں میں سے بنا دینا۔